کے فارغ ہو جائیں، اور جہاں کہیں بھی یہ استدعا پہنچے اس مشن میں ساتھ دیں. حشر کے دن اللہ تعالیٰ آپ کو ما النبیین و صدیقین و شہداء و صالحین اکٹھا فرمائے. جزاک اللہ خیرہ. میرا اکاؤنٹ نمبر جو ہے وہ اسی جو کلپ کے اوپر ساتھ ہی مینشن کر دیں گے، جو پنجاب دی بینک آف پنجاب کے اندر موجود ہے، تو آپ اسی گروپ میں پیسے بھجوائیں اور اکاؤنٹ کو جتنی جلدی ہو سکتا ہے فل کرنے کی کوشش کریں. جزاک اللہ خیرہ.